السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اب ہم سب بالکل ریڈی ہیں اس ٹور کے لیے جو اگست کے لیے جانے کے لیے تیار ہے. الحمدللہ ابھی کے لیے بکنگز آلریڈی شروع ہو چکی ہیں, اور آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے ساتھ عمرہ کریں. اور عمرہ ہمارے ساتھ کرنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ نہ تو ہم جھوٹ بولتے ہیں اور نہ ہی ہم غلط وعدہ کرتے ہیں. ہمارے ٹور اینڈ پیکیجز کا جو جتنا بھی ڈیٹیلز ہے وہ ساری کی ساری ہماری ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے. آپ وہاں جا کے سارے پیکیجز چیک کر سکتے ہیں. اور ہمارے سب سے اچھا فائدہ یہ ہے کہ ہمارے اندر ٹرانسپیرنسی ہوتی ہے کہ ہمارے جتنی بھی زیارتیں ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں ویب سائٹ پر اویلیبل ہیں. اور جتنی بھی فوٹوز آپ کو دیکھنی ہوتی ہیں, جیسے ہوٹل کیسا ہوگا, کھانا کیسا ہوگا اور رہن سہن کیسا ہوگا, وہ سب چیزیں ہمارے ویب سائٹ پر اویلیبل ہیں. آپ وہاں جا کر ہماری تحقیقات کر سکتے ہیں اور پوری کی پوری ویڈیوز چیک کر سکتے ہیں. الحمدللہ اور سب سے اچھی بات ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ جتنے بھی گائیڈز ہوں گے وہ انشاءاللہ تعالی مدنی عالم ہوں گے. مدنی عالم کون ہوتے ہیں؟ جو اللہ کے پیارے حبیب کے شہر, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے شہر مدینہ سے, مدینہ اسلامک یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہوں, جن کے پاس نالج کا بہت زبردست بھنڈار ہوتا ہے. تو اسی لیے آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے ساتھ جلد سے جلد پیکیج بک کریں اور ہمارے ساتھ عمرہ کریں. ہمارے ساتھ عمرہ, ایک بار اور ریپیٹ کروں گا کہ ہمارے ساتھ عمرہ کرنے کا سب سے اچھا فائدہ یہ ہے کہ نہ تو ہم جھوٹ بولتے ہیں اور نہ ہی ہم غلط وعدہ کرتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہمارے ساتھ ہماری جتنی بھی فیسلٹیز ہیں سب آپ کو بہت ہی کلاسک اور بہت ہی اچھی ملیں گی انشاءاللہ. تو اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے اتنے سارے پاسپورٹ یہاں رکھے ہوئے ہیں, میں نے پاسپورٹ لگا کے دکھا رکھا ہوں. یہ میرا پاسپورٹ ہے اپنا, دس از مائی انجینئر فہد علی خان, اینڈ سو مینی پاسپورٹس آر ہیئر. الحمد للہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, الحمد للہ یہ سارے پاسپورٹس یہاں پہ لگے ہوئے ہیں, اور اس سارے کے سارے پیکیجز آلریڈی بکڈ ہیں. سو جزاک اللہ خیر, اور جلدی اپنی بکنگ کریے اور ہمارے ساتھ مدینہ اور مکہ کے لیے فلائی کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.